یعنی مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا ابو حامد حاجی محمد عمران اتاری مدہ ذلہ العالی کا سنتوں بھرا بیان جس کا عنوان ہے اسلاف کا انداز حکومت کچھ مناظر ملاحظہ کرتے ہیں۔ میں اپنے باقی تمام دوست احباب اور تمام بھائیوں سے اپنے دینی بھائیوں سے یہ التجا کروں گا کہ وہ خود بھی اس پروگرام کو دیکھیں، اسے مستفید ہوں اور اپنے باقی تمام احباب کو بھی اس کی دعوت دیں۔ تمام جو حکمران اور جو تمام حکمرانی کرنے والے دوست میری اس بات کو سن رہے ہیں ان سے میں ایک گزارش کروں گا کہ یہ پروگرام ضرور دیکھیں، انشاءاللہ ان کے طرز حکمرانی میں بہتری ہوگی اور اللہ کے رسول کی تائید اور نصرت ان کو حاصل ہوگی۔ 16 مارچ 2014 کو براہ راست ہو رہی ہے اتوار والے دن، تو انشاءاللہ اس میں ہم زیادہ سے زیادہ شرکت کریں گے۔ واقعی محبت سے، اسلام سے محبت ہے اور عاشق رسول ہیں اور غلام رسول ہیں، تو میرے خیال میں ان سب دوستوں کو، بھلی وہ کسی بھی سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی سول سوسائٹی کا حصہ کیوں نہ ہوں، ان سب کو والنٹیئرلی یقینی طور پہ اس پروگرام میں جانا چاہیے۔ انشاءاللہ میں اس کو جوائن کروں گا اور واقعی ہمارے پرانے جو رولرز تھے یا خلفاء راشدین کے ہم قصہ سنتے ہیں اور آج کمپیئر کرتے ہیں تو بڑا دکھ ہوتا ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ میں شریک ہوں تاکہ اس میں مجھے بھی ثواب ہو، اتنے بھی لوگ ہوں گے میرے جاننے والے، ان سب کو میں یہ کہوں گا کہ آپ کے اس پروگرام میں شرکت کریں اور ثواب داری حاصل کریں۔ انشاءاللہ تعالی خود بھی دیکھیں گے، دوسروں کو بھی دعوت ہے اور اس کی برکت سے ہمارے ملک کی طرز حکمرانی اور نظام حکومت انشاءاللہ تعالی بہتر سے بہتر ہوگا۔ نگران شورا کا بیان ہو رہا ہے 16 مارچ کو، اس کو میں خود بھی دیکھوں گا اور اپنے دوستوں کو بھی ساتھ لاؤں گا۔ 16 مارچ کو نگران شورا کا بیان اسلاف کا انداز حکومت ہو رہا ہے، اس کو میں خود بھی دیکھوں گا اور دوسرے احباب کو بھی دعوت دوں گا۔ اتوار 16 تاریخ کو 2:30 بجے میں خود اور اپنے دوستوں کو بھی میں لے کے آؤں گا اور اپنے دوستوں کو بھی میں دعوت دے رہا ہوں، اپنی چینل کے ناظرین کو بھی میں دعوت دے رہا ہوں کہ وہ بھی اس میں شرکت کریں اور فیض یاب ہوں۔